के अंदर राज किसका है? अगर अवाम की वोट का राज नहीं तो अच्छा, मुझे बताएं अब आप यकीन करें वाकई एक मिनट, अब आप वाकई 12 साल के बच्चे की बुजुर्गी दिखा रहे हैं। नहीं आपको पता ही नहीं है। नहीं आप 34 साल साढ़े मुंह ते पाना जा रहे हैं साढ़े मुंह को ना, फिर मैं तो कह रहे हैं कि वोट की इज्जत है, आप कह रहे हैं नहीं है, तो आप बताएं कि आप किसकी ये इज्जत है? नहीं, आप सर साहब आप ये कहें कि वोट की इज्जत होनी चाहिए, नहीं लेकिन है नहीं। मैं और क्या कह रहा हूं? नहीं, आप ये नहीं कह रहे। नहीं, मैंने आप कह रहे वोट की इज्जत है। मैंने कहा नहीं है। मैंने कहा अवाम ने वोट दे दिया। हाँ, यहां से इन दोनों ने कहा कि जी उनकी हुकूमत नहीं बनी, तो मैंने कहा अगर अवाम के वोट की इज्जत नहीं है तो फिर किसकी इज्जत है? सवाल मेरा ये है ना। डीलों की। किसकी? डीलों की नहीं, 24 डीलों की इज्जत है। 24 में डील की इज्जत नहीं हुई, 24 में नफरत की वजह से एक बंदे को पीछे फेंकने की वो हुआ ना, ठीक है ना। लेकिन इसके बावजूद भी 18 में मियां साहब से प्यार की बेसिस पे उनको हटाया था पीछे। किसको? मियां साहब से। किसको? किसने? मियां साहब को किसने हटाया था? एस्टैब्लिशमेंट ने हटाया था। और किसने हटाया था? खान साहब ने हाई कोर्ट में स्टेटमेंट दिया हुआ है कि मरियम साहिबा मुझ पे गुस्सा ना निकाले, उनके वालिद को एस्टैब्लिशमेंट ने निकाला था। मैंने तो अब इमरान खान, मुजम्मिल अब इमरान खान क्यों नहीं आ सका वोट के बावजूद? नहीं, वो इसीलिए कि जिन लोगों को वो अनलीश कर रहे थे, हाइब्रिड स्टेट बना रहे थे, उन्हीं के हत्थे चढ़ गए, इसलिए। अच्छा, बस मैं यही मैं कहना चाहता हूं। हम तो खुद ये कह रहे हैं। आप समझते हैं इमरान खान साहब हाइब्रिड निजाम का प्रोडक्ट नहीं थे? क्या वो हाइब्रिड निजाम को 10 साल नहीं चलाना चाहते? 10 साल का कोई प्लान नहीं था? चाहते थे ना, चलाया तो नहीं, चला नहीं सके। ठीक है ना, चला नहीं सके। रीजन ये है, चला नहीं सके। वो इसकी रीजन ये है, ये कल को एक मिनट ठहरे, कल को आप चले, आज 2025 है सर, मैं आपसे पूछ रहा हूं 2026 में 27 में सॉरी 26 है, अगर 27 या 28 में जाके शहबाज शरीफ की जनाब एस्टैब्लिशमेंट से कोई लड़ाई हो जाती है कुछ, और शहबाज शरीफ भाई ने कहते हैं और जनाब मैं एंटी एस्टैब्लिशमेंट हो गया, वैसे तो कभी भी नहीं हो सकता कि मैं कभी सोचूं, लेकिन अगर ये हो गया तो आप कहेंगे जनाब जमहूरियत का मर्द आहन आ गया है शहबाज शरीफ, और आप जनाब उनके लिए सिंपथाइज करें। सिंपैथी देनी चाहिए। नहीं कहना, इस बात को सुन ले, ये माजी में भी मैं अभी लिख के देने को तैयार हूं, ये नहीं कहेंगे एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ लोग खड़े हुए। ऐसी बात नहीं है। नवाज शरीफ साहब ने बाकायदा जीटी रोड से मुझे क्यों निकाला शुरू हुए और आखिर तक, लेकिन फिर उसके बाद जब इम्तहान का वक्त आता है ना, तो फिर लोगों का असल पता चलता है। वो 2.5 साल पौने 3 साल से एक इम्तहान दे रहा है और खड़ा हुआ है अपनी बात के ऊपर। एक मिनट, मैं आगे बात पे खड़ा हुआ है। इस डिस्कशन को आगे ले जाने से पहले मेरी है ना एक थ्योरी है, मैं चाहूंगा अगर आप उसके ऊपर नुक्ताचीनी करना चाहें तो मैं ओपन हाउस इसके लिए। मेरी नजर में एंटी एस्टैब्लिशमेंट ना एक शेरवानी का नाम है जो पाकिस्तान के तमाम सियासतदान अपनी अलमारी में रखते हैं। जब वो उस वाली शेरवानी से हाथ धो बैठते हैं ना जो वज़ीर आज़म हाउस में पहनी जाती है, तो वो उस अलमारी की तरफ जाते हैं, उस एंटी एस्टैब्लिशमेंट शेरवानी को बाहर निकालते हैं, उसे पहनते हैं और कहते हैं लो भाई मैं हो गया हूँ एंटी एस्टैब्लिशमेंट, दो मैनू ना हो, अब मुझे दो मेरे साथ मारो नारे। और जब वो सूरत हाल आपको ले जाती है दोबारा वज़ीर आज़म हाउस तक, फिर आप दोबारा वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट शेरवानी उतारते हैं, वापस उसे अलमारी में बंद करते हैं। एक बस एक जुमला, आखिरी जुमला। हाँ, मैं आपकी इस बात से मुत्तफिक हूँ कि वो शेरवानी इमरान खान ने पहनी है। मुझे जो आप एंटी एस्टैब्लिश शेरवानी मैं मानता हूँ पहनी है, मुझे दुख इस बात का है कि उसने शेरवानी पहन ली, बाकी सब ने ठीक है ना, मुझे दुख इस बात का है। सारा हो गया गचका खेलना है, जुमलेबाजी दे अलावा एडिक्टेड है पीटीआई के लिए कि निज़ाम को नंगा कर दिया, कपड़े उतार दिए। ये कपड़े ही उतर रहे हैं, 4-5 साल हो गए हैं अभी तक, लेकिन उसके बावजूद हमने देखा है कि स्पेस किसको मिली किसको नहीं मिली। ये सारी बातें, मतलब मुझे ये समझ नहीं आती कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट वो लीडर कैसे हो सकता है जिसकी परवरिश के लिए 15 साल और नस्ल दर नस्ल जो है उस प्रोजेक्ट पे इन्वेस्टमेंट हुई हो। हाँ, अल्टीमेटली अब आकर उन्होंने ये कह दिया कि 18 में तुम्हारा इलेक्शन बनता नहीं था, तुम्हें हुकूमत दे दी, अब तुम्हारा बनता नहीं दे रहे। पहले गलत टाइम पे नहीं खड़े होते ना, वो ना लेते। आप 18 साल से नजर आ रहे हैं, 44 साल से जिन लोगों की परवरिश हुई है वो नजर नहीं आ रही। इमरान साहब की खुदा दा खौफ खाओ, कुछ उनकी आखिरी ट्वीट निकालें, वो जो उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के मुतालिक कहा था कि आज से मुज़ाकरात के दरवाजे बंद मेरे साथ बराबता करना है, सीधा जेल में आ करना और एस्टैब्लिशमेंट नहीं करना है। ओ भाईजान केड़ी एंटी एस्टैब्लिशमेंट उन्होंने, ये सियासत में मुदाखलत नहीं है क्या? क्या हमसे राब्ता शेरवानी इमरान खान साहब एक दिन नहीं लाई एंटी एस्टैब्लिशमेंट शेरवानी। आपने कहा कि जी कि वक्त बदल गया है, अब एंटी एस्टैब्लिशमेंट वो डीलें शीलें नहीं होगी, वो तो मरे जा रहे हैं। ये नहीं कह रहा कि हो रहा है, वो तो भाईजान मरे जा रहे हैं डील करने के लिए। ये तो वो फौजी नहीं करन दे। अच्छा, ये तो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट ने फैसला किया हुआ है कि यार कि ऐसी नहीं कर चलना तेरे नाल भाई, सानू यही ठीक ना। ठीक, तो कौन सा एंटी एस्टैब्लिशमेंट और कौन सी जनाब डील नहीं, तो सुहेल आफरीदी सवाल का जवाब दीजिएगा। सुहेल आफरीदी क्या एक एंटी एस्टैब्लिशमेंट शेरवानी नहीं है
جو فی الحال عمران خان صاحب نے پہنی ہوئی ہے. اور سر جدوں وہ گل نہیں کرن دے تو پھر گالاں تے کڈنی ہے نا. ٹھیک ہے, جب وہ بات نہیں غصہ ہے, غصہ ہے کہ مجھ سے بات اور کی ہے. اچھا منصور صاحب, میں ایک تو ووٹ کے حوالے سے جو یہاں پہ بات ہوئی نا کہ ان کو ووٹ دیا تو حکومت بن گئی یا کوئی ووٹوں سے حکومت آنی ہے, ہمیں اس پلیٹ فارم سے اس آرگومنٹ کو نگیٹ کرنا چاہیے. کیوں کرنا چاہیے؟ جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا تو پاکستان کے 24 کروڑ لوگوں کی رک جائیں. آپ جو بات کر رہے ہیں اس میں کوئی ڈینائل نہیں ہے. لیکن عمران خان صاحب دونوں چیزوں میں صرف فرق یہ ہے کہ ایک جگہ آپ کو صرف بتایا جا رہا ہے کہ ہونا یہ چاہیے لیکن ہو نہیں رہا. میں کیوں کہہ رہا ہوں, جب ہم یہاں سے یہ بات کریں گے اور لوگوں کے سامنے ہی رکھیں گے اور یہ تاثر دیں گے کہ واقعی ووٹ سے کچھ نہیں اس ملک میں ہونا, تو پھر آپ کا مطلب یہ ہوا کہ اس ملک کا جو عسکریت پسند ہے, جو میری ریاست کو نہیں مانتا, آپ اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. آپ نے ان کو بھی کہتے ہیں مین سٹریم میں آئیں. مین سٹریم آنے کا مطلب کیا ہے؟ ووٹ کا پروسیس بنے, پارلیمنٹ کا بنے, جمہوری سسٹم کا بنے. جب آپ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں تو آپ 24 کروڑ لوگوں کی کلیکٹیو وزڈم کی توہین کر رہے ہیں. عمران خان صاحب دوسری بات جب یہ کہا جاتا ہے نا کہ جی عمران خان تو اسٹیبلشمنٹ کی نرسری میں پلے اور ہائبرڈ کا پارٹ بنے, فلاں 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 فلاں, بالکل ٹھیک ہے. اب دیکھیے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ نہیں, میں اس کو ڈینائی نہیں کر رہا, میں لیکن کہہ رہا ہوں کہ اس کو پھر پورا سچ بولنا چاہیے نا, صرف ایک نہیں بولنا چاہیے. کیا ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہیں ان کا اسٹیبلشمنٹ سے کیا تعلق تھا؟ پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر تصور کیے جاتے ہیں, پنیری وہیں سے تھی. جناب نواز شریف صاحب کہاں سے آئے, آپ کو یہ بھی بتانا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, پورا سچ بولے نا کہ اچھا اب اس میں قصور کیا ہے. اچھا یہ کون نہیں بول رہا, لیکن اس میں یہ لیڈر قصوروار نہیں ہے. آپ بولے بات کریں, اس میں قصوروار وہ نہیں ہے. قصوروار یہ ہے کہ آپ ذرا خود پیچھے ہٹے نا, لوگوں کو سیاست کرنے دیں. جب آپ خود کہتے ہیں ہم لوگوں کو نہیں کرنے دیں گے, ہم فیصلہ کریں گے, پھر آپ کہتے ہیں کہ وہ بھی فلاں اس میں ایک تھیوریٹیکل فالٹ ہے نا. اس میں تھیوریٹیکل فالٹ یہ ہے جو ابھی تھوڑی دیر پہلے عمران صاحب کہہ رہے تھے کہ آج عمران خان صاحب کی اگر یہی کاوش ہونا کہ جی ٹھیک ہے میں اپنے دم پہ کروں گا, اپنے بلبوتے کے اوپر کروں گا, مجھے کسی سے بات نہیں کرنی, کسی سے ڈیل نہیں کرنی. سوال یہ ہے کہ آپ یہ ساری ایجوٹیشن صرف اس لیے کر رہے ہیں, کیا وہ میرے ساتھ بات کرو؟ نہیں, آپ نے نام آپ میرے ساتھ بات کرو, میرے ساتھ بات کرو. آپ نے کمیٹی بنائی, آپ نے کہا کہ فوج ہمارے کے ساتھ بتائیے کیا عمران خان کے ساتھ کمیونیکیشن نہیں ہوئی؟ یہ باتیں ساری کرتے رہے. میں اس کی مثال لیتا ہوں, میں آپ کو ہوئی نہیں ہونی چاہیے. نہیں ہونی چاہیے پہلی بات. اچھا نہیں ہونے والی بات, کیا آپ کے ساتھ سہیل وڑائی صاحب نے وہ گنڈا پور والا دعویٰ کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ ایک بات. دوسری بات, وہ کمیونیکیشن نہیں تھی تو اعظم سواتی کو کس لیے بھیجا تھا جلسہ منسوخ کروانے کے لیے؟ کوئی ڈینائی نہیں ہے اس میں عمر, اس میں کوئی ڈینائی نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ ہر اس چیز کو حوالہ بنا دیجیے, وہ ہوتا ہی کوئی بات ہی نہیں کرتا. گنڈا پور صاحب والی جو بات آپ کہہ رہے ہیں نا, جو میرے ساتھ انٹرویو کے اندر بات کی تھی جی, انہوں نے اپنے ایک قسم کا جوتا اٹھا لیا تھا کہ تم یہ, وہ اس بنیاد کے اوپر تھا کہ جو ڈیل تم لے کر آئے وہ ڈیل مجھے منظور تھی. وہ اس بنیاد کے اوپر, وہ اس بنیاد پہ نہیں تھا کہ تم میرے پاس ڈیل لے کر کیوں آئے ہو. تمہاری یور ڈیل از ناٹ, یہ نہ کہیں نہیں, لیکن اس کا مطلب ہے کہ ڈیل ان تک گئی نا. آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ مرا جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا, انہاں کو پوچھو دوویں ہے کہڑے پاسے, یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے یا یہ کیا کہتے ہیں جی پرو ڈیموکریٹ ہیں؟ اچھا پرو کہ ایس گل تے خوش ہو رہے ہیں کہ سانو آفر تے ہو رہے ہیں. آپ جو بات کریں نا کہ یہ کچھ ہو نہیں رہا, اس کو کہہ رہے ہو کہ وہ نہیں رہا, اور خود ہی آپ مان رہے ہیں کہ اس کے بعد ڈیل آ رہی تھی, وہ اس کی مرضی کی ڈیل نہیں آ رہی تھی. مزمل کی ذرا بات سنو, مزمل کی بات. دوسری بات یہ کہ میں اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ میری اسٹیبلشمنٹ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. جب بار بار یار بات جب وہ کہتے ہیں اور میں ان کا پکا فالوور ہوں, میں اپنی اسٹیبلشمنٹ پہ یہ یقین رکھتا ہوں کہ انہوں نے کبھی سیاست میں حصہ نہیں لیا. یہ سیاستدان جھوٹ بولتے ہیں, آپ لوگ بھی غلط کہہ رہے ہیں کہ جی ووٹ کو عزت دینے کی وجہ نہ دینے کی وجہ اسٹیبلشمنٹ ہے. میں اس بات کو نہیں مانتا. کیڑے موڈے چو آج نہیں, ہم بات کر رہے ہیں, ٹیلی فون آیا میں لگتا, ہم بات کر رہے ہیں پرنسپل, انہوں نے واقعی گل ہو گئی. ہم جو ہے وہ پرنسپل سٹانس کی بات کر رہے ہیں, یہ بات نہیں کر رہے کہ ان کو آفر آئی نہیں آئی. اگر وہ خط لکھیں گے آرمی چیف کو لکھیں گے, تو اگر آپ کا موقف یہ ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے کو ڈیفائن کر دیں, وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ کوئی ایک اپنی مرضی کا چیف سلیکٹ کر کے اس کی بیشنگ شروع کر دو, یا پھر ایک اصولی موقف لو کہ سیاست سے باہر جائیے. اگر آپ سیاست سے باہر جانے کی بات کرتے ہیں اور پھر آپ کہتے ہیں خط بھی آرمی چیف کو لکھنا ہے, کوٹ ان کوٹ خان صاحب کا یہ بیان ہے, ٹی ٹی پی سے بات کر لوں گا, پی ڈی ایم سے نہیں کروں گا. تو آرمڈ ملیشیا جو ہتھیار اٹھا کے ریاست پہ حملہ آور ہوئی ہے وہ زیادہ بہتر ہے نواز اور زرداری سے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پولیٹیکل فورسز کے ساتھ بیٹھنے کو نہ پہلے تیار تھے نہ آج تیار ہو. مشرف صاحب کو اس پہ پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ آپ کا مینڈیٹ نہیں ہے کہ آپ سے بات کی جائے. نہ آپ کے پاس اختیار ہے, نہ آپ کے پاس ووٹ ہے. فوج کا مینڈیٹ ہے, سوری فوج کا مینڈیٹ ہے,
فوج کا مینڈیٹ تو اس سے بات کیوں ہو رہی ہے؟ وہ ہاں وہ یہی تو بات کر رہا ہوں. وہ میں بتاتا ہوں نا, وہ اس لیے کہ آپ ایک منٹ ووٹ ملے, اصولی بات کریں, اصول کی بات کریں. وہ اس لیے کیونکہ آپ دونوں نے خود ابھی تھوڑی دیر پہلے اس بات کو اسٹیبلش ووٹ ملا نہیں, اصل پاور وہ ہے, اصل پاور وہ ہے, لیکن وہ اچھا اس کا مطلب لیکن آپ کا موقع وصولی نہیں میرے سے ایک ڈیفینیشن وہ یہ بھی حقیقت ہے, ایگزیکٹلی یہ بھی حقیقت ہے. آپ آپ بیسکلی اس ریئلسٹک سچویشن کے ساتھ بہنا چاہتے ہیں, چاہ رہے ہیں, ہاں یار ایسا ہی تو پھر انقلاب کی بات کیوں کرتے ہیں؟ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی صرف ایک ڈیفینیشن یہ ہے, پاکستان کے لوگوں کو ووٹ کی پرچی کے ذریعے فیصلہ کرنے دو, اور پاکستان کے لوگ ووٹ کی پرچی کے ساتھ, اور اس ووٹ کی پرچی کے ساتھ پاکستان کے لوگ جو فیصلہ کریں, وہ عمران خان کو جتوائیں, وہ نواز شریف کو جتوائیں, واصف زرداری کو جتوائیں, اور اگر کو جتوائیں, ایک چیز ایڈ کر لیں, اگر کوئی لیڈر, اب یہ کیا ان سب کو پتا ہے, ایک چیز کہہ دیں, جب یہ کہتے ہیں یہ کیسے ہوگا, خان صاحب کیوں بات کرتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں جی امپائر, فیصلہ بھی امپائر نے کرنا ہے, انہوں نے حکومت نہیں بننے دینی, لیکن بات کسے کرنی ہے, اور اگر کوئی لیڈر, اس میں عمر اصل پوائنٹ یہ ہے کہ جو اعتراض ہے وہ یہ ہے, آپ اپنے آپ کو کہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ رہے ہیں, لیکن حرکتیں آپ کی پرو اسٹیبلشمنٹ. اصل بات یہ ہے, آپ کہہ رہے ہیں میں ہوں پرو, ایکچولی آپ کے کام سارے پرو اسٹیبلشمنٹ, لیکن آپ چاہتے ہیں مجھے کہو میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ. ایک چیز ایڈ کر لیں, ووٹ دیں, آپ کو لوگ ووٹ دیں, آپ کو وہ مینڈیٹ نہ دیا جائے, آپ کو سیٹیں نہ دی جائیں, آپ کی حکومت نہ بننے دی جائے, جو نہیں بننے دے رہا اسی سے بات کریں گے. اور اس میں ایک چیز ایڈ کر لیں, اور اگر کوئی لیڈر یہ بول دے نا کہ باجوہ صاحب کے کہنے پہ عوام کے ووٹوں سے آئی 2 اسمبلیاں توڑ دیں, اس کا بھی بوائکاٹ کریں اگر آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے تو کرو. عمران خان صاحب کی اگر تاریخ اٹھا کے دیکھی جائے, جب وہ حکمرانی کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے تھے, وہ سارے کام اینٹی اسٹیبلشمنٹ والے تھے. باجوہ صاحب کے کہنے کے اوپر 2 اسمبلیاں توڑی, کیا کیا باجوہ صاحب کے کہنے کے اوپر کیا نہیں کیا, انہوں نے اسمبلیاں توڑ دی باجوہ صاحب کے کہنے کے اوپر, انہوں نے چیف الیکشن کمشنروں کے مطابق لگایا, انہوں نے کہا جناب میرے ہوتے ہوئے ساری تعیناتیاں ان کی وجہ سے ہوتی تھی, 14 ووٹ مجھے سینٹ کے الیکشنز کے اندر انہوں نے میرے لیے قومی اسمبلی کا ایجنڈا کیا ہوتا تھا. یہ ساری چیزیں کیا عمران خان صاحب کی اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھی جب وہ حکمرانی کی کرسی پہ تھے؟ ایک آدمی کا ٹریک ریکارڈ یہ ہو, عمران خان صاحب خود ایک کرکٹر رہے ہیں, کسی ٹورنامنٹ کے لیے جب آپ نے سلیکٹ ہونا ہوتا ہے, ظاہری بات آپ کا ٹریک ریکارڈ دیکھا جاتا ہے کہ جناب آپ آسٹریلیا جب کھیلنے گئے تھے آخری دفعہ, آپ کی بیٹنگ پرفارمنس کیا تھی, بالنگ پرفارمنس کیا تھی. عمران خان صاحب بطور ایک پرائم منسٹر کیا ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ پرائم منسٹر تھے؟ سن لیں گے پلیز گو اہیڈ. جب اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ بزدار کو ہٹاؤ اور عمران نہیں ہٹاتا, ایک ہو گیا, ٹھیک ہے, جب آرمی چیف آ کے 1 گھنٹہ منتیں کرتا ہے کہ باہر اپوزیشن بیٹھی ہے, میری بات تو ہونے دینا, یہ تو ٹھیک ہے نا سر, میں ہوں بھائی, میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوں, اینٹی عمران شفقت نہیں بننا, نہیں میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوں بھائی. عمران شفقت سے محبت کی آدھی وجہ تو یہ کہ اس کا نام عمران ہے, ٹھیک ہے نا, میں اس لیے بھی محبت کرتا ہوں, ٹھیک ہے نا. شفقت تو انہوں نے دکھانی ہے نا, انہوں نے دکھانی کو ہے, جب سیاستدانوں سے محبت ہو جائے تو مان لیجئے کہ صحافت کے لیے برا وقت آ جائے. کیا کہہ رہے ہیں؟ صحافیوں کو سیاستدانوں سے محبت ہو جائے, اٹس اے بیڈ ٹائم فار جرنلزم. آپ کہہ رہے ہیں عمران شفقت سے محبت اس لیے کیونکہ ان کا نام عمران. آپ سن لیں, یہ بہت اچھی, آپ نے عشق عمران کو تسلیم کر لیا, عشق عمران کو تسلیم کر لیا. مزمل صاحب میری وہ آلے عمران دی بھی سن لیں, کسی سے محبت ہونا نا اتنا بڑا جرم نہیں ہے, بالکل ہے, جتنا کسی صحافی کا نفرت میں کسی سیاستدان کے لیے بری باتیں کرنا. کرٹیسزم ہوتا ہے نفرت میں, وہ سن لینا, اب آپ میری بھی سن لیا کریں نا. میرے خیال میں تو محبت دونوں نہیں ہونی چاہیے. محبت ہونا نفرت کیوں نہیں ہونی چاہیے بھائی؟ کوئی اگر اس قابل ہے کہ اس سے محبت کی جائے تو محبت کریں, ٹھیک ہے نا. اگر کسی کوئی اس قابل ہے کہ محبت کی جائے تو محبت کرنی چاہیے. اچھا, لیکن تعصب کی بنیاد کے اوپر نفرت نہیں کرنی چاہیے. کارکن ہونے کا معیار ہے, جب اس بات کا یہ کارکن ہونے کا معیار ہے. بات سن لیں, نواز شریف کو نفرت کیوں؟ جواب دے رہے ہیں, آپ مجھے کہیں ثابت کریں, میں نے کہا مجھے نواز شریف سے نفرت ہے. تو ہم نے بھی نہیں کہا, آپ کا پورا بیان ہی بیٹھے ہوتے یہاں سے ہوتا ہے صاحب. اچھا, تجھے اپنے شاعر کچھ کہہ رہے, اس کا مطلب آپ خود ہی نکالے جائیں. میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مجھے نواز شریف سے نفرت ہے. اچھا, میں نے تو نہیں کہا. تو ابھی تھوڑی دیر پہلے جو آپ نے کہا میں پرو اسٹیبلشمنٹ ہوں, یہ بات آپ کی مانی جائے. ہاں, اپنی فوج سے محبت ہے, لیکن یہ مجھے اپنی فوج سے ہیڈ لائن جانی چاہیے آپ کے شو سے, آپ کے شو سے ہیڈ لائن جانی چاہیے. میں آپ کا بزرگ
हूँ, कि राणा आप साहब ने ये बुजुर्ग, बोला। सुन ले, मैं आपका जी, आप बुजुर्ग continue हूँ कीजिए। और आपने मुझे खुद तस्लीम किया है, तो मुजम्मिल बेटा, नफरत से कहीं बेहतर है कि आप किसी से मोहब्बत कर ले। सियासतदानों से साफिदा का तो फिर ठीक है नहीं, ना? फिर मुजम्मिल साहब की बात, मुजम्मिल साहब की बात थोड़ी सुनिए। देखिए, नफरत में ना आप फिर भी तनकीद करेंगे, सहाफत को तनकीद सूट करती है। अगर नफरत में कारकुन बन जाए तो फिर जो थिन लाइन है ना एक वर्कर जब सहाफी तासुब पे चला जाता है ना, तो फिर वो सहाफी नहीं रहता, वो भोंपू बन जाता है, वो किसी का एजेंट बन यही तो जाता वो है। कह रहे हैं, ठीक है, तासुब मैं- वो भी यही कह रहे हैं। सुन लेना, मोहब्बत का मोहब्बत मतलब भी ये तासुब सुन की ले, एक एजेंट शक्ल वो है। बनता है जो सुने, मोहब्बत करता क्या है किसी से। इमरान खान वजीर आजम था? मैं बार बार कहता हूँ, उस दौर के निकाले मेरे क्लिप्स, मेरे निकाले कॉलम सारे उसके खिलाफ हैं। उस वक्त मोहब्बत नहीं थी आप? क्यों? नहीं, मैं पूछ रहा को हूँ, मोहब्बत, पूछ रहा हूँ ये ना। मोहब्बत जो मैं है, पूछ रहा हूँ, ये आपको कब हुई नहीं, नहीं, ये मोहब्बत? मुझे बताइए, ये ये सहाफत मोहब्बत है की- कि बारी का बुखार है जो कभी हो गया कभी नहीं हुआ? अच्छा। भाई मोहब्बत से फिर मुराद वो ये है देखे कब ना, हुई मोहब्बत? मैं ये तो ये पूछ मंसूर रहा साहब, नहीं, मुझे फिर आपसे मोहब्बत है, हूँ। ठीक है? अच्छा, मेरे नाम ये हाँ ना, प्रपोज कर मैं दिया। तनख्वाह नहीं बढ़ा रहा आप जिससे मोहब्बत करते हैं ना उसका बहुत बुरा हाल होता है। मेरे सुन तो ले भाई, मुझे आपसे मोहब्बत है, लेकिन अगर आपने कभी कोई गलत बात की तो मैं मोहब्बत में आपको कहूंगा कि आपको ये बात नहीं करनी चाहिए। ठीक है, ठीक है ना? लेकिन नफरत एक ऐसा अंधापन है अच्छा, इमरान जिसमें खान, किसी मोहब्बत इंसान की अंधापन ना नहीं है। खूबी नजर आती है, आपको सिवाय अच्छा, नफरत में मोहब्बत- आग के कुछ नहीं लोग नजर तो आ रहा होता। मोहब्बत में अंधे होते हैं, बिल्कुल ऐसे होता है। तो भाई ने मोहब्बत में मोहब्बत में और अंधा वैसे होना भी- बहुत नहीं, खूबसूरत नहीं, चले, मैं बात ये है। कह लेता नफरत हूं। में अंधा होना बहुत बुरी बात है। मैं ये कह लेता हूं नफरत कि में अंधा नहीं आपको होना नवाज चाहिए। शरीफ से नफरत क्यों है? मैंने कही गद्दारी नहीं से है, नफरत मेरे क्यों है? कहते पाई जाते हो, मैं तो नहीं नहीं, कहता वो इकरार मोहब्बत कर रहे हैं, इकरार नफरत नफरत में क्यों करूं? इकरार मेरे को मोहब्बत कर। टाइम नहीं है इमरान सर। यकीन करो, मेरे पास इतना नफरत का टाइम नहीं है, मेरे पास सब मोहब्बत टाइम है। है, मोहब्बत सिर्फ का मोहब्बत दरिया है। हूं ये। मैं, मुझे क्या मोहब्बत बात ले, है। मुझसे मोहब्बत नफरत के क्यों सिवा करूं? मैं कुछ क्या सियासत के देवानंद है। सिर्फ मोहब्बत और वैसे भी मतलब ये जो आजकल साफियों की जो काबीना प्रो डेमोक्रेट बनी हुई है, जिसमें ओवरसीज भी हैं, साहब, सॉरी, साफियों की एक काबीना बनी हुई है ना, एक पार्टी की काबीना होती है, क्योंकि ये ऑलमोस्ट दे आर बिहेविंग लाइक अ पार्टी, तो उसमें 3-4 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जर्नलिस्ट विंग। जी जी, वो एक जो है वो उसमें से वो कहा करते थे कि जी वो बाजवा साहब शेव करते हुए मेरा व्लॉग सुनते हैं। हाँ। एक कहा करते थे कि जी ये पीएम ऑफिस के टब में जाके लेट जाया करते थे वॉशरूम के, ठीक है, और मुशर्रफ साहब के साथ बैठ के इंटरव्यू में हंसा करते थे। अच्छा, आप बंदों को उड़ा देते हैं ओवरसीज, बहुत अच्छी बात है। एक वो थे जो कि दुबई में पकड़े गए अंगूठा Bro, लगवाते what are हुए, you doing, bro? तो ये बात है ना, एक वो थे जो दुबई में पकड़े गए अंगूठा लगवाते हुए अपने वालिद साहब का बिस्तर मर्ग के ऊपर। अल्लाह माफ करे। और उसके अलावा एक वही वालों की मैं बात कर लूँ कि जिन्होंने 18 करोड़ रुपया अपने मैगजीन के लिए खान साहब से लिया, पब्लिक एक्सचेकर का पैसा मोहब्बत में ही लिया उन्होंने। ये मोहब्बत के टीके हैं जो इस आवाम को लगे हैं और अब तक भुगत रहे हैं हम, और जर्नलिज्म भी डिवाइड हो लेकिन गया। मुजम्मिल, you also have to accept this thing कि ये सिर्फ एक सियासी जमात के साथ नहीं है, ये बिल्कुल तमाम नहीं है सियासी ना, जमातों के साथ लेकिन है मोहब्बत में कि उन्हीं के उनके मरीज आ फैन रहे हैं। बॉयज जो है वो जर्नलिज्म के अंदर अच्छा, मौजूद एक हैं। बात नहीं, बिल्कुल है, जरूर लेकिन फिल्म एक चीज- मानना एक बात जरूर है। करंट उम्र की बड़ी देर होगी, बारी नहीं, नहीं। एक इसका और मतलब सुन ये ले। नहीं है क्लीन चिट मिल मुजम्मिल साहब जाएगी। मेरी सुन ले, मुझे मोहब्बत की कीमत ये मिली कि मुझे 4 इदारों से निकाला गया। सर, मैं मेरा आपकी घर बात- बैंक प्लच है, अच्छा, मेरे मेरे को बात- अपनी गाड़ी नहीं I है, respect मेरे आपकी बच्चे बात ही सरकारी नहीं, नहीं, आपकी मैं बात मैं कौन बता सा है? रहा I हूं। respect you, sir, जिन मैं तो ये लोगों बात ने कर- मुस्लिम लीग नून के साथ मिलके उनकी ताबेदारी के अंदर बहुत पैसे गलत कमाए, किया। नौकरियां खटी, बहुत गलत में लाखों रुपए कमाए या वो बहुत और गलत किसी तरह कमाए, उन पे और उन पीटीआई के हमदर्दों पे भी जो साफियों की शक्ल में पीटीआई के साथ जुड़ के ये कमाल। जिन्होंने I पैसे endorse- लिए, I हम endorse- तो अपने आप को सीना तान के कहते हैं कि उमर। हम बेचते हैं किसी के ऊपर के अपने एक जुमले की कीमत भी जो ले उसके ऊपर भी जी, उमर साहब। अच्छा, मैं ये चूंकि अब बहुत डिबेट इसके ऊपर हो गई, एक दो जुमले से मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जिस तरह से मोहब्बत वाली बात है ना, बिल्कुल उस तरह से किसी का फोबिया हो जाना भी बहुत बड़ा मसला है। कल को जो गलत हो रहा था वो गलत था, उसको गलत खुल के कहें जहाँ पे है, हर दफा कहें। हर दफा हर दफा कहें। लेकिन जो आज लोग जस्टिफाई कर रहे हैं पाकिस्तान के लोगों के साथ जो कुछ हो रहा है, और उसको आप मकाफाते अमल के नाम के ऊपर कहें और इस बुनियाद पे कहें कि चूंकि आपके साथ आपने कल किया था, जो आपके साथ हो रहा है ठीक हो रहा है, तो वो भी सहाफत नहीं है, वो भी मेरा ख्याल जुल्म है। गलत को गलत कल भी कहें, और आज जो लोग जस्टिफाई कर रहे हैं, आप जिनका नाम ले रहे हैं वो फलां उस दौर में ये कर रहे थे, आज भी वही किरदार आज वो करें, जस्टिफाई करें। इससे आगे बढ़ के एक बात मैं इस पे जरूर जो है वो कहना चाहता हूँ। यहाँ पे बात हुई ना कि जी वो खान साहब ने अपने दौर में ये किया, या वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ हाइब्रिड वाली बात है, वो ठीक है, खान साहब खुद भी मानते हैं, उन्होंने गलतियां अपनी जनरल बाजवा को लेके बाकी को लेके माफी मांगी और इसके ऊपर मादरी तरीके इंसाफ करती आई। मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ कि छोटी सी गलती हुई, 2 असेंबलियां तोड़ दी आर्मी चीफ बहुत सारी बातों के वजह से वो कहते हैं एक्सटेंशन देना मेरी गलती थी, इसको खान साहब बहुत बार मान चुके हैं। अच्छा, मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूँ कि जिस तरह नवाज शरीफ साहब थे ना, तो वो भी मिलकर आए, IGI भी बनाई, पीपल्स पार्टी का मैंडेट लिया, ये सब लोग जानते हैं, भुट्टो साहब ने जो कुछ किया, लेकिन उन गलतियों से सीखे, गलतियों से सीखे आगे बढ़े।
آپ ان کو تو ڈیموکریٹ مانتے ہیں, بھٹو صاحب کو بھی مانتے ہیں, نواز شریف صاحب کو بھی مانتے ہیں, بے نظیر صاحب مرحومہ کو بھی مانتے ہیں, لیکن چونکہ عمران خان کا تو فوبیا ہے نا, تو ہم نے بس عمران خان کو وہی 2018 پہ رکھنا ہے. کون ڈیموکریٹ مانتا ہے؟ ذرا سن تو لیں, نواز شریف صاحب کو تو نہیں. اچھا ایک بات گزارش تو سن لینا. اگر وہی عمران خان آج ان غلطیوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں, ظاہر آئیڈیل سچویشن نہیں ہے یہ, جب آپ کریں نا آپ یا تو آرگینک سوسائٹی بننے دیں. آپ بطور ایک صحافی عمران خان صاحب کی پرو ڈیموکریسی ٹینڈنسیز کو ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ ہاں جی ہمارے پاس ایک ایسا جمہوری لیڈر آ گیا جو باقی جمہوریت کی جڑوں کے اوپر یقین رکھتا ہے, اور اینڈ ہی از ناؤ اے چینج مین, وہ کسی ہائبرڈ نظام کا حصہ نہیں بنے گا. یو ٹرسٹ دیٹ؟ اس کی وجہ یہ ہے, میں اس کو بتا بالکل کرنے کو تیار ہوں. کیسے؟ اس لیے کہ جب خان صاحب جائیں گے سب کریں گے تو آپ اور میں مل کے تنقید کریں گے, ہم اسی بنیاد کے اوپر اصول کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ہم عمران خان یا پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں کھڑے ہونا, ہم نے اصول کے ساتھ. اچھا ایک منٹ ٹھہرے نا, تو بات یہ ہے کہ بالکل یہی ٹینڈنسیز جو ہیں 2015 16 17 کے اندر یہی تھی کہ لو جی اب بنے گا نیا پاکستان, آ رہا ہے ایک ایسا لیڈر جو پاکستان کو جمہوری ٹریک پہ چلائے گا. یہ وہ لیڈر ہے جو بیٹھ کے اپنے انٹرویو میں کہتا ہے کہ جناب میں وہ پپٹ نہیں بنوں گا کہ مجھے فوج بتائے کہ میں نے کیا کرنا ہے, اور میں ایسا نہیں ہوں گا. لیکن ونس ہی انٹرز دی پرائم منسٹر ہاؤس وہ سارا کچھ اڑے. سر اچھا میں خاکسار نہیں, جب نواز شریف کے ساتھ ہو رہا تھا سب کچھ ہو رہا تھا, یہی اصول تھا اور کہا تب بھی. یعنی اس کا مطلب ایک منٹ ٹھہرے نا, ٹھہرے, اس کا مطلب آپ کی ریڈنگ اس وقت بھی غلط تھی. ریڈنگ کیسے آپ کی اس وقت بھی ریڈنگ, آپ کی نواز شریف کے بارے میں ریڈنگ نہیں, میری ریڈنگ غلط نہیں تھی, میں اصول کے ساتھ کھڑا تھا. اصول کے ساتھ اصول کیا ہے؟ آپ پاکستان کے لوگوں کو فیصلہ کرنا ہے. آپ اس اصول کو فالو کرتے ہوئے نواز شریف کی بھی ہاں میں لانا شروع ہو گیا کہ ہاں آ گیا وہ. کیا کریں بھائی, ہم نے جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہونا ہے, ہم نے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کھڑے ہونا ہے, لوگوں کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. بات کانسٹیٹیوشن کی نہیں, بات اس بات کی ہے کہ آپ کی گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ یہ لیڈر پلٹ جاتے ہیں. اچھا پھر کس کو اس کے مقابلے میں کس کے حوالے سے پھر حمایت کی جائے؟ اس کے حوالے سے اس نوجوان, میری نظر میں اس نوجوان سیاستدان کی میں زیادہ رسپیکٹ کروں گا جس کو آج تک ابھی تک اس قسم سے ٹام بیکٹ ہیری کوئی بھی ہو, لیکن ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ جو ہے نا, آئی ایم سوری میں ان کے اوپر ٹرسٹ کرنے کے لیے دیکھیے, چاہے وہ عمران خان ہے, چاہے نواز شریف ہے, چاہے زرداری ہے, کوئی بھی ہے, لیکن اگر ان سے یہ امید کی جائے کہ یہ جمہوری لیڈرز ہیں, all of them, منصور صاحب, انسان ذاتی طور پہ بھی ایز اے لیڈر بھی ایز اے پارٹی بھی غلطیوں سے سیکھتے ہیں, اور غلطیوں سے سیکھ کے ان پہ ٹرسٹ کرنا پڑتا ہے. کیا کریں؟ میں آپ کی بات نہیں کر رہا, میں ویسے ایک جنرلی بات کر رہا ہوں کہ کسی بھی کپل کے درمیان اگر ان میں سے کوئی ایک چیٹ کر لے نا ایک دفعہ, اور وہ اگلی دفعہ کہے کہ میں نہیں کراں گا, تو جو دوسرا ہے وہ سب سے بڑا بیوقوف ہوگا کہ وہ سمجھتا ہے کہ جی آئندہ یہ نہیں. آپ کتنے مسائل کھڑے کر دیں گے آج؟ نہیں, یہ تو فیکٹ ہے. آپ کتنے مسائل کھڑے کر دیں گے؟ میں کہہ رہا ہوں یہ فیکٹ ہے. تو معذرت کے ساتھ یہ وہ تمام سیاستدان, لیٹ می سے وہ تمام سیاستدان جو ایک دفعہ اسٹیبلشمنٹ کی نرسری سے نکل کے اس کے بعد یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم بہت بڑے جمہوری لیڈر ہو گئے ہیں, میرے خیال میں اس سے بڑی بیوقوفی کوئی نہیں ہے کہ ان کے اوپر دوبارہ ٹرسٹ کیا جائے گا اللہ جی ہن جمہوری ہو گیا. ہم نے اس کا بلڈ ٹیسٹ کیا, اس میں سے جمہوریت پازیٹیو نکلی ہے. میں ایک تو میں پرسنل اکاؤنٹ پہ بات کرنا چاہ رہا تھا کہ بھائی جان نے بھی کہا کہ بڑی نوکری, یار میں یہ نون لیگ کے دور میں میری نوکری نہیں. اچھا اللہ دی قسم مینوں نہیں پتا آپ کا نام, ان کو پتہ میں قسم کھا کے کہہ لیا کہ مینوں نہیں پتا تسی کب کر رہے ہو. اوکے. اچھا دوسری بات یہ کہ ابھی عمر نے یہ والی بات کہی کہ جی کہ عمران خان صاحب نے غلطی مانی ایکسٹینشن والی, وہ کیڑی غلطی سی کہ وہ بعد میں کہہ رہے تھے کہ میں آپ کو وہ دوبارہ تاحیات ایکسٹینشن, یار تاحیات ایکسٹینشن ہو سکتی ہے, کیا بات کر ررہے ہیں یار عمر بھائی, یہ ریپورٹڈ ہے, یہ ریپورٹڈ ہے. تاحیات ایکسٹینشن ہو کس لا کو کرتی ہے؟ اچھا چلے میں آپ ایک منٹ ٹھہرے, آپ میری کریڈیبلٹی پہ یقین کرتے ہیں؟ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ آفر ہوئی تھی, اور بولے اسد عمر صاحب نے کہا ہوا ہے, اسد عمر بھی تھے, پرویز خٹک بھی تھے. ایک تو تاحیات والی میں نام لے رہا ہوں, میں پرویز خٹک بھی تھے. وہ تاحیات کی بات نہیں, وہ یہ کہتے ہیں جو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے, جو بہت زیادہ رپورٹس کی بات کی, وہ کہتے ہیں بھائی ہم نے بھیجا فروری 2022 پہلا ہفتہ, یہ لے میں آپ کو ڈیٹ بھی دیتا ہوں. اچھا لیکن منصور صاحب اور بتائیں کہ یہ آفر ہوئی اس وقت ہوئی تھی نہیں. اچھا وہ کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نے ایکسٹینشن کی آفر ضرور کی, ہم نے یہ کہا کہ اس چلے, اور یہ بھی چلے میں بتا دوں, اور سن لیں, یہ جو فون کال تھی وہ خفیہ ایجنسی کے دفتر سے ہو رہی تھی. اور بتائیں, اور بھی اور جاؤں گا نہیں آپ ضرور بتائیں, انفارمیشن دیتے جائیں. میں آپ کو اتنی ڈیٹیل بتا رہا ہوں, اس پروگرام کے بعد مجھے اسد عمر صاحب کی کال آ جانی, میں آپ کو اسے بتا رہا ہوں. منصور صاحب ایک منٹ میرے سن لیں یار, آپ کو یہ اسٹیبلشمنٹ نہیں پائے نا ذرا سا ڈیل تک لو جناب. بات یہ کہ ایک تو میں جو آپ دیکھنے والے ہیں منصور صاحب کی
आज सारी बातों पे ट्रस्ट नहीं करना ਤੁਸੀਂ ਅੱਧੀਆਂ ਤਲਾਕਾਂ ਕਰਾ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ नहीं मैं तो कहा बहुत खराबी करेंगे आज ਤੇ ਜੇ यार। ਚੱਲ ਪਏ ਨਾ ਲੋਕੀ ਤੇ ਅੱਧੀ ਤਲਾਕਾਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਠੀਕ ਹੈ ਲਿਹਾਜ਼ਾ मंसूर साहब की सारी बात पे नहीं ट्रस्ट करना दूसरी बात ये शादी है कायम रखें। हाँ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਚਲੇ ਤਲਾਕਾਂ ਕਰਾਨ ਪਾकिस्तानी ये आपने अपने घर वालों के लिए कुछ कहा या कि वैसे उमूमी तौर पे कुछ कहा कि मंसूर की बात आप जब मुझे मेरे मुतालिक कोई वो इन्फॉर्मेशन देंगे ना वो कहेंगे मुझे आपसे ज्यादा पता है आप लिहाजा आप ना दें। दूसरी बात ये कि इस बार इमरान खान के लिए रास्ता कोई नहीं है क्योंकि इस बार अगर इमरान खान ने अपने कहे हुए पे अमल ना किया तो अवाम नहीं छोड़ेगी जिसने उसके लिए तकलीफें झेली हैं मारे खाई हैं जिसने अपने बच्चों को तकलीफें उठाई जेलें भुगतवाई अब तो कुछ 2,500-3 हजार साल की कैदे हो गए लोगों को ये सब कुछ अगर इमरान खान ने अब अगर ऐसा किया तो कौम माफ नहीं करेगी अब उसे। ऐसा किया नहीं, एक मिनट अब ऐसा किया एक मिनट ये तकलीफें ये तकलीफें अच्छा, ये दो तकलीफें मुझे निकाल के दिखा दें इमरान ने कहाँ कहा सुने है। एक मिनट सुने ये तकलीफें ये मुसीबतें ये गिरफ्तारियां क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर ने 2014 के धरने के दौरान नहीं सही थी? माय पॉइंट इज वो क्या हो रहा था ये वही हो रहा था ना 2014 का कि लो जनाब एक ऐसा बंदा आ गया है जो जमहूरी असूल के ऊपर जो है इस मुल्क को लेके चलेगा ऐसा प्राइम मिनिस्टर होगा किसी की बात नहीं मानेगा एस्टैब्लिशमेंट के फोन कॉल आई होगी ऐसी की तैसी कुछ नहीं। उसने 10 साल का प्लान बनाया हुआ था उसने अगले ये आर्मी चीफ ये होगा उसके बाद ये होगा उसके बाद वो होगा सदर कौन बनेगा सदारती निज़ाम आएगा तमाम तर निज़ाम जो है वो किस तरह सदारती निज़ाम लेकर आएंगे उनसे आप बैठ के जमहूरियत की ये बातें कर रहे हैं कि जनाब वो आपको जमहूरियत ने पानी पी के और ये तक को कहता है कि आसम मुनीर मुझसे डील करो वरना मैं कब्र तक मंसूर साहब मैं पानी पी के जवाब दूंगा मेरी आंखों में आंसू आ गए मैं आपसे कह रहा हूं ना वो ये है कि इस बार अवाम अगर इमरान खान डी ट्रैक हुआ तो इमरान खान के साथ जो होगा आप सोच नहीं सकते क्योंकि इस बार लोगों के साथ खाली उन्होंने अपने जज्बात वाबस्ता नहीं है उन्होंने जिस्मानी रूहानी तकलीफें उठाई हैं उसके लिए अब नहीं जाने देंगे सहाफती तकलीफें भी उठाई उठाई चंद लोगों ने सहाफती तकलीफें उठाई उन्होंने अपने सच की कीमतें उठाई हैं किसी से मोहब्बत की नहीं बहुत उठाई। शुक्रिया इमरान शफकत साहब मुजम्मिल शाह साहब उमर दराज गुंजल साहब